چار سے شروع کرنا چاہوں گا. مولا حسین کی شان میں پر محمد وال محمد صلوات. حسین بانٹ رہے ہیں نجات, لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات, لے کچھ آنسوؤں کے وضعِ کائنات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات, لے جاؤ. اور یہ کئی بلا کربلا ہے یہ معجز نما کی بستی ہے, کفن میں اس کے لپیٹوں حیات لے جاؤ. کفن میں اس کے لپیٹوں حیات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات, لے جاؤ. اور لہد کو کیا ہے مہکنے لگے گی خل لہد کو کیا ہے مہکنے لگے کہ خلد بری, ذرا سی خاک شفا اپنے ساتھ لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات, لے تمام ماتمیوں کے لیے. کہے گا ماتمی, کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں, کہیں گے سے لوگ محشر میں, ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جاؤ. ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جاؤ. اور قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے, قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے. بلند جتنا بھی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ, بلند جتنا بھی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ. اور کہا حبیب نے آقا سے مانگتے کہا حبیب
جاؤ میرے غلام سے تم کر کے بات لے جاؤ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم عباس کی شان میں چند مصائب کے اشعار پیش کرنا چاہوں گا میں کیسے اٹھوں آقا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے میں کیسے اٹھوں میرے ہاتھ نہیں ہے پاؤں نہیں چھو سکتا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے آقا یہ غلامی کا سلا کیسا دیا ہے کس شان سے سر آپ نے زانوں پہ رکھا ہے اٹھ کر سلام کرتا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے جو ہاتھ تیرے کام نہ آئے میرے مولا بچپن میں ہی کٹ جاتے تو ہوتا بہت اچھا تم ان کو نہیں چونا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے دل روتا ہے مرتے ہوئے کیا بے ادبی ہے جن ہاتھوں کے کٹنے سے کمر شکی چکی ہے سیدھی نہیں کر سکتا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے گودی میں سکینہ کو اٹھاؤں گا میں کیسے کس طرح نبھاؤں یہ کم تو نہیں صدمہ میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے جب زی سے زمین کی طرف آنے لگا مولا نہ کوئی مددگار تھا نہ کوئی سہارا اس وقت خیال آیا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے میں زامن جا جائے محافظ تھا حرم کا اب زندہ بھی رہ جاؤں تو کیا فائدہ کا زینب کو بر
بتا دینا میرے ہاتھ نہیں ہے، میرے ہاتھ نہیں ہے، بھاری ہے علم تم نہ اٹھا اٹھے گا۔ آقا میں ہوں شرمندہ، میرے ہاتھ نہیں ہے، میرے ہاتھ نہیں ہے، آزار بدن ہو تو پیکر نہیں ہوتا، معذور پہ گھر والا بھی مستر نہیں ہوتا، گھر مجھ کو نہ لے جانا میرے ہاتھ نہیں ہے، میرے ہاتھ نہیں ہے۔ محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔